رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله پھر آسمان کے سارے فرشتے محبت کرنے لگ جاتے ہیں بندہ بیٹھا ہے زمین پر کسی حجرے میں چٹائی پر روڈ پر مسجد رفعت العالمین میں چرچے اس کے دھوم مچی ہوئی ہے آسمانوں میں اللہ اکبر پھر سارے آسمان